اہم والا ہے۔ والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه اجمعين۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معاكم شفعاءكم الذين زعمتم انهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون ان الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون خالق الاصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک من زانت به الرسل۔ اللہ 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 اللہ، فرمایا لقد جئتمونا فرادا، آج دے کلے مکلے آوڑے ہو میری بارگاہ اچ۔ دنیا تے تساں بڑے معبود بنائے تے بڑیاں قبراں سجدے کیتے تے بڑیاں بتاں سجدے کیتے تے بڑے مشکل کشات حاجت روا منے تے بڑیاں نظر نیازاں دیتیاں تے بڑا سمجھیا یہ ہوگا وہ ہوگا، تے ہن قیامت قائم ہوئی ہے تے کوئی تہاڈا جنہاں دی پوجا کردے رہے ہو نال کو نہیں، کوئی تہاڈا حاجت روا مشکل کشا نال کوئی نہیں، کوئی تہاڈا معبود باطل نال کوئی نہیں، کوئی بت جس دی پوجا کردے ہو نال کوئی نہیں، جس صاحب قبر نو سجدے کردے وہ بھی نال کوئی نہیں۔ ولقد جئتمونا فرادا، اکلے مکلے آ بڑے ہو تو کدے کیتے نے جڑیاں دھڑا پالتے رہے ہو دنیا تے، میرا حکم چھوڑ دین دے ہو تو انہاں دی اطاعت کر دے ہو، کتے نے ہو؟ کما خلقناکم اول مرہ، جس طرح میں ساں دنیا تے اکلا مکلا پیدا کیتا ہے، پہلی دفعہ جس طرح دنیا تے تساں قدم رکھیا تے لکے مکے اکلے مکلے بے دست و پا محتاج، نہ کھانے جوگے نہ پینے جوگے، نہ مکھی اڑ وجے بہ جائے منہ تے تو اڑاؤنے جوگے کوئی نہ، اپنے آپ نو گرمی سردی تو بچ، کوئی جی تہاڈے کول اختیار نہ، محض گوشت دے لوتھڑے دی طرح تسی پیدا ہوئے ہو، اج پھر اسی طرح بے بس ہو بے کس ہو کے میری بارگاہ اچ کھڑے ہو، اج ہتھ پیر نہ ہلا سکدے، جرت نہ کر سکدے، اج کدے گئے جنہاں نے میری ذات نو چھوڑ کے تے جنہاں دی اطاعت کرتے رہے، اج وہ کتنے نے؟ وہ مفروض ہے یا واقعی ہے؟ زندہ انسان ہے یا بے جان پتھر ہے؟ جانور ہے یا پہاڑ ہے؟ میری اطاعت چھوڑ کے جنہوں نے اپنی دھڑ بنائی رکھے نے تو دھڑا پال دے رہے ہو، تو سنگھی بنائی رکھے نے، سمجھے نے میری آجتیں یہ پوریاں کرے گا، تو میری ضرورت ہے، میری رب العالمین دی اطاعت چھوڑ دیں دے اور انہوں دی گل من دے، آج وہ کتنے نے؟ آج تک گلے مکلے لگ ملگ آ کے کھڑو رہے ہو۔ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ، او بھائی میں جو کچھ ہاں دنیا دے دیتا ہے، مال دولت دیتا ہے، زمین جائیداد دیتی ہے، گڈیاں موٹراں دیتی ہیں، یا محل مکان دیتی ہے، او کتھے نے؟ او بھی پچھے ہی چھوڑا ہے۔ اور جنہاں دی خاطر تسی میری اطاعت نہیں کرتے ہو، میں دیتے تے تسی انہاں دے پیار وچ لگ گئے تے دولت سمیٹن لگ گئے تے اسے دنیا داری وچ پے کے میری اطاعت چھوڑ دی، تے کم از کم او مال تے نال چاہندا ہونے، اج پھر چھڑے بڑے قبراں سر دے گئے ہو، تو ہر شے پیچھے چھوڑ گئے ہو۔ وراء ظہورکم،
سارا کوئی پچھا بگا کے تو چھڑے مڑے قبر سر دے گئے اور اج میدان حشر لگ ملگے کھڑے ہو، نہ مال دولت نال ہے نہ کوئی سنگ ساتھ نال ہے، بے بس ہو بے کس، جو پہلے دن بچہ پیدا ہوتا نہ کوئی بول سکتا نہ کوئی دس سکتا نہ دکھ تکلیف، اج تسی بھی چپ چاپ گنگے ہو کے کھڑے ہو، تسی حل بھی نہیں، ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتے، اک بھی نہیں جمک سکتے، کدے گئے ہو کرو فر، کدے گئے ہو مال و دولت، کدے گئے ہو قبیلے رشتے، کتھے گئے وہ معبودان باطل، وہ ساری دڑاں کتھے نے، پھر وہ اجے لوگ ملوگے کھڑے ہو، بلکہ جڑی دولت میں دیتی وہ بھی پیچھے ہی چھڈ آئے، وہ تو لے آؤں، تو سانو جی آخرت نال وہ پیاری ہی، اور دنیا دے تسی آخرت دا تیاری نہ کر دے، اس دے دولت دے لالچ لگے رہے تو کتھے نے لے کے آؤں دے. وما نرى معكم شفعاءكم الذي زعمتم انهم فيكم شركاء. او کتھے نے جنہاں نو بڑا چودھری بنائی رکھے نے اور میری ذات اور صفات جنہاں شریک کردے رہے، اج تو کوئی نہیں نظر آؤندے، اج تہاڈی دھڑ پالٹی تو تہاڈے معبودان باطل کتھے گئے. لقد تقطع بينكم، اج تے تہاڈے سارے رشتے ٹوٹ نہیں گئے، یاریاں ٹوٹ نہیں گئیاں، گل تاں یاری تو ہی جڑی اج نبھیا، میری اطاعت کر دے، میرے حبیب دی اطاعت کر دے، میرے نیک بندیاں دی گل من دے، تے اج او دھڑ تہاڈے نال ہوندی، اج نبی دی شفاعت ہوندی، اج نیک لوگ تہاڈے واسطے دستے دعا اٹھاندے، اج میری اپنی رحمت تہانوں محیط ہوندی، سواد آویندا دھڑ پالنے دا، مینوں چھوڑ کے میرے حبیب نوں چھوڑ کے جڑیاں دھڑاں بنائیاں نے اج او کتھے نے، اج کڈو میدان وچ، اج تے یاریاں ترٹ نہیں گئیں، قطع بینکم، اج یاریاں ترٹ نہیں گئیں، اج باطل کتھے نے کڈو میدان وچ. ودل عنکم ما کنتم تجنہ، تے بڑے گمان رکھتے ہو تے سارے غیب نہیں ہو گئے، کچھ نہیں نال آیا. ان اللہ فالق الحب والنوا، تسی اللہ دے شریک کر دے ہو، او اللہ جڑا ایک چھوٹی جی گٹھلی یا دانے نو پھاڑ کے تے ایک بوٹا پودا بنا دینا، او رب العالمین جس نے کہ خشخاش جتنے دانے دے وچ پپل دا درخت، او اتنا بڑا درخت اسے، اس نو پھاڑ کے اس دے وچوں اتنا بڑا درخت کر دینا. فالق الحب والنوا، دانے نو پھاڑ کے اس چوں بوٹا پیدا کر دینا، اس تے کتنے تیلے لگتے، ہر تیلے تے سٹا لگتا، ہر سٹے کتنے دانے ہوتے، ایک گٹھلی نو پھاڑ کے کتنے او بدلہ جتنے اچے سر بلند درخت بنا دینا. یخرج الحی من المیت، مردے چو اور بے جان چو جاندار پیدا کرتا، ایک قطرے چو جاندار اور انسان اور حیوان پیدا کر دینا، مردے جو زندے پیدا کر دینا، اور مخرج المیت من الحی، اور زندے نو مردہ کر دینا. ویسا قادر ہے کہ ایک بے جان مادے شو زی روح پیدا کر دینا، حیوان انسان بنا دینا، چرند پرند بنا دینا، ایسا قادر ہے. اور ایسا قادر ہے کہ پورے جوبن تے حیات ہوندی، سارے اعضاء و جوارے متناسب ہوندے، ہر ہر عضو جڑا بدن دا کم کر رہے ہوندا، بالکل صحت مند ٹھیک ٹھاک ہوندا، بندہ ہی ہوندا، اللہ موت بھیج دینا، دیکھ لمحے مرتا ہوگا. ضروری نہیں کہ بڑے لمحے بیمار ہو کے مر دے، وہ قادر ہے ہی ہوندا، بالکل ٹھیک ٹھاک ہر عضو ہر جزو بدن اپنی جگہ کام کر رہے ہوں گا، لیکن جس لیے وہ موت بھیج دینا تو زندہ تو مردہ بڑھنا. وہ قادر بے جان ایک قطرہ ہوں گا، اس جو وہ انسان پیدا زندہ پیدا کر دینا، اور زندہ پوری بھرپور زندگی حیات جو ہوں گا اس میں مردہ کر دینا، وہ دے نال تسی شریک کر دے رہے. ذالکم اللہ، یہ اللہ دی تے اے شان ہے. فانا تو فکون، تسی کتے بھٹک دے پھرے،
ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਇਸ ਪਾਏ ਦੀ ਹਸਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲ ਗਈ ਜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਸ਼ਰੀਕ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਜਿਤਨੀ ਮਖਲੂਕ ਦੁਨੀਆ ਮਾਫੀ ਹਾਜ ਹੈ ਜਾਂ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਜੇ ਖੁਦ ਮਖਲੂਕ ਹੈ, ਖੁਦ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੋਂ ਹਿੱਕ ਹੈ ਵਾਹਿਦ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ, ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ਰੀਕ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਫਾਲਿਕੁਲ ਇਸਬਾਹ, ਅੰਧੇਰੇ ਦਾ ਜਿਗਰ ਚਾਕ ਕਰਕੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਰਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਕੀ ਜੋ ਸੁਬਹ ਦਾ ਨੂਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕੈਸਾ ਕਾਦਿਰ ਹੈ! ਵਜਾਲ ਲੈਲ ਸਕਨਾ, ਔਰ ਰਾਤ ਕਿਤਨੀ ਤਾਰੀਕ, ਕਿਤਨੀ ਹੌਲਨਾਕ, ਕਿਤਨਾ ਸਨਾਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸੇ 'ਚ ਉਸਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਕੂਨ ਔਰ ਆਰਾਮ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਕੈਸਾ ਕਾਦਿਰ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਦੀ ਹੌਲਨਾਕੀ ਤੱਕੀਏ, ਰਾਤ ਦਾ ਸਨਾਟਾ ਤੱਕੀਏ, ਰਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਕੀ ਤੱਕੀਏ ਤਾਂ ਦਿਲ ਹੌਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਕੂਨ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਹਿ ਵੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਦਨ ਦੀ ਸਾਰੀ ਐਨਰਜੀ ਵਾਪਸ ਆ ਪੈਂਦੀ, ਜਿਤਨੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਗੱਸੀਆਂ ਰਿਪੇਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਜਿਤਨੇ ਪੱਠੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋਏ ਮੁਰੰਮਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਜਿਤਨੀ ਤਾਕਤ ਬਦਨ ਦੀ ਖਰਚ ਹੋਈ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆ ਪੈਂਦੀ। ਸੁਬਹਾ ਉੱਠਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਸ਼ਾਸ਼ ਬਸ਼ਾਸ਼, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਥੱਕੇ ਹਾਰੇ, ਬੱਜੇ ਟੁੱਟੇ, ਆਸਾਬ ਟੁੱਟ ਰਹੇ ਜੀ, ਹੱਡੀਆਂ ਗੱਸ ਗਈਆਂ, ਸਿਰੇ ਦਰਦ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਖੀ ਫਟਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਗੋਡੇ ਦਰਦ ਹੈ, ਲੱਤਾਂ ਦਰਦ ਪਈਆਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਰਾਤ ਦੀ ਗੋਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੀ ਲੋਰੀ ਦੇਂਦੀ ਕਿ ਸਹਿਮ ਸਕੂਨ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਸਕਨ ਆ, ਆਰਾਮ ਆ, ਮਜ਼ਾ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਸਕੂਨ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਿਤਨੀ ਬਦਨ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ ਉਹ ਮੁਰੰਮਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਸਵੇਰੇ ਫਿਰ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਉੱਠ ਖੋ, ਤਾਜ਼ਾ ਫਿਰ ਉੱਠ ਖਲੋਂਦੇ ਹੋ। ਵਾ ਸ਼ਮਸਾ ਵਲ ਕਮਰਾ ਹੁਸਬਾਨਾ, ਔਰ ਉਹ ਐਸਾ ਕਾਦਰ ਹੈ ਕਿ ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਐਸਾ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਨਾਂ ਰਾਤੀਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰਦੇ। ਅਗਰ ਇਹ ਇਤਨੇ ਪਾਬੰਦ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦਿਨ ਜਿਹੜੀ ਇਤਨੀ ਲੰਮੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੰਜਾਂ ਰਾਤੀਂ ਜਿਤਨਾ ਲੰਮਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਹਿਸਾਬ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ? ਐਸਾ ਕਾਦਰ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਰਾਤ ਦਿਨ ਔਰ ਸੂਰਜ ਔਰ ਚੰਦ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਬੰਦ ਉਸਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਉਣੇ ਜਾਣੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਦਿਨ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਔਰ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਯਾਨੀ ਇਤਨੀ ਪਾਬੰਦੀ ਨਾਲ ਉਹ ਤਲੂ ਉਹ ਗਰੂਬ ਹੋਦੇ ਕਿ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਲੂ ਉਹ ਗਰੂਬ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦਾ, ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦਾ, ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ, ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰਦੇ। ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੀ ਉਹ ਨਾਫਰਮਾਨੀ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗਰੂਬ ਹੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਤਰੀਂ ਦਿਨਾਂ ਜਿਤਨਾ ਲੰਮਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਕ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਵਹਿਣੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲੈਂਦੀ, ਪੰਜਾਂ ਰਾਤਾਂ ਜਿਤਨੀ ਲੰਮੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਕਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰੋ? ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਐਸਾ ਕਾਦਰ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸ਼ੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਧੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੁੱਠਲੀ 'ਚ ਉਸਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਤਨਾਵਰ ਦਰਖਤ ਛੁਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਦਾਣੇ ਸੈਂਕੜਾ ਦਾਣੇ ਛੁਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ, ਉਸ 'ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੂਰਜ, ਚੰਨ, ਸਿਤਾਰੇ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਸਨੇ ਪਾਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਟੁਰਨਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਣ। ذالک تقدیر العزیز العلیم, اے مقرر کیتے اوقاتن اس رب دے جڑا غالب ہے اور جڑا ہر وقت ہر شے نو جاندا ہے۔ وہ الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها فی الظلمات والبر والبحر, ستارے دی اس ایسی جائی مقرر کر دتیاں ਕਿ ਰਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਕੀ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਹਿਰਾ 'ਚ ਭਟਕ ਜਾਓ ਜਾਂ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਭਟਕ ਜਾਓ ਅਤੇ ਸਿਤਾਰੇ ਤੱਕ ਕੇ ਸਮਤ ਮੁਕਰਰ ਕਰਕੇ ਰਾਹ ਮੁਤੈਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਜੇ ਸਿਤਾਰੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਈ ਬਦਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਸਿਤਾਰੇ ਮਗਰਬ ਦੀ ਸਿਮਤ ਹਨ, ਕੱਲ੍ਹ ਮਸ਼ਰਕ ਹੁੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਹ ਮੁਤੈਨ ਕਰਦੇ? ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਮਸ਼ਰਕ 'ਚ ਹਨ, ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ੁਮਾਲ 'ਚ ਆਉਂਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ? ਲੇਕਿਨ ਉਸਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਾਬਤੇ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਹਰ ਸ਼ੈ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿੰਦੀ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਜਬੂਰ ਹਨ ਔਰ ਇਤਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਬੰਦ ਹਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤੀ ਸਹਿਰਾ ਵਿੱਚ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚ ਔਰ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚ ਜਹਾਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੱਕ ਕੇ ਸਮਤ ਮੁਤੈਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਰਾਹ ਮੁਤੈਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਕਦ ਫਸਲ ਨੱਲਾ ਯਾਦ ਲਿ ਕੌਮੀ ਯਾਲਮੂਨ,
جنہیں کچھ سمجھ ہے اللہ انہ واسطے بڑا کھول کے آیتہ بیان کی دیا. وَالَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ اور تُسی اپنی تخلیق تک لو تو یہ ہک وجود جو سارے نو پیدا کیتا ایسا قادر ہے کہ ہک وجود مٹی چو بنایا تو دوسرا بھی مائی ہوا تو وجود بھی مٹی چو بنا دینا. آئندہ انسان دی تخلیق ہی مٹی چو رکھ دینا. ہر بندہ مٹی چو پیدا ہوتا رہتا. ہر شہ درخت پودے سبزیاں فصل مٹی چو پیدا ہوتے پہ انسان بھی مٹی چوکتے رہتے. نہیں, اس نے ایک بندہ مٹی چو بنایا, باقی سارے انسان مائی صاحبہ نو بھی آدم علیہ السلام دے وجود چو کڈیا. یعنی انسانیت نو اجتماعیت دیتی اور یہ وجہ کہ انسان مل جل کے رہنے دا دی مدنی اتبا. ایک اللہ نہیں رہنا تو شہر بن گئے آبادیاں بن گئیں, چونکہ ایک وجود جو نکلے ہوئے انہیں مل جل کے رہنے کی کوشش کر دین. فرمایا یہ بھی میرا احسان ہے. والذی انشاکم من نفس واحدۃ او قادر ہے جس نے تانوں ایک نفس چو ایک جان چو پیدا کیتا. فمستقر و مستودع مقرر وقت تواڈے ٹھہرنے دی جگہ دنیا تے اور اس تو بعد تواڈی واپسی دا بھی وقت مقرر. جس طرح پیدا کیتا اس نا اسی طرح واپس بھی لے گا. قد فصلنا اللہ یاد لقومی یفقہون جنہاں لوکاں کچھ سمجھ ہے تفقہ ہے سمجھنے کی استعداد ہے انہاں واسطے تو گل بڑی کھول کے بیان کر دیتی. وہو الذی انزل من السماء ماء ایسا قادر ہے کہ بلندیاں تو پانی وسا دینا. کیسا عجیب نظام ہے اس کا. سائنس آدھی جی سورج نے باپ بنائی, باپ اتنے جا کے بدل بنی, بدل جڑے نو بس پہ سورج نو طاقت کہہ دیتی, باپ نو بننے دی توفیق کہہ دیتی, باپ نے بدل کس بنائے بدلا نو کس توفیق. کمال ہے, ایسا قادر ہے کہ او کتنا پانی جڑا ہوا چڈیا پھردا بدلا دی شکل ہے تے ذرا سارا ایک بدل وس پوے تو زمین تے برداشت نہیں ہوتا, گھر رڑ پہ سڑکیں رڑ پہ سیلاب آ پہ. لیکن ہوا جو پانی تیرتا پھرتا ہوتا وہی پانی اسے بدل چ نہیں ہوتا. ویسا قادر ہے کہ زمین تو پانی نو اٹھا کے بلندیاں تے لے گیا, کسی نے کوئی تکلیف نہیں دینا. کہ جس نے اسے پانی نو وسنے کا حکم دینا تو زمین تے سیلاب آ پہ, پھر وہ آبادیاں پیدا کرتا. فاخر جناب ہی نبات کل شعین ہر قسم دی نباتات اسے جو پیدا کرتا. ہر تنکا گل بکف ہوتا, کیا عجیب بات. ہر گل دا رنگ وکھرا, خوشبو وکھری, ذائقہ وکھرا, تاثیر وکھری. پانی ہکا, مٹی بھی ہکا, زمین بھی ہکا, پانی بھی ہکا. کوئی پانی چ رنگ نہیں, کوئی زمین چ رنگ نہیں, لیکن جڑا بھی تنکا نکلتا, جڑا بھی درخت نکلتا, جڑی بھی نباتات نکلتی, وہ اپنی الگ تاثیر, اپنی الگ خوشبو. کسے نو مس کرو تو جلد پھٹ ویندی ہے, کسے نہ مس کرو تو درست ہو ویندی. ایک بوٹی کھا بو تو بیمار ہو ویندے, دوسری بیمار نو دیو تو صحت مند ہو ویندا. یہ بیماری دی صحت دی تاثیر اسے کتھوں کو وکھرا پانی ملیا, کسی وکری زمین جو یہ نہیں, اسے ہکی جگہ تے طرح طرح دیا. فاخرجنا منہ خضراً او سر سبز کونپلا, نخرج منہ حباً متراکبا انہاں جو کونپلا پیدا کر دینا, کونپلا تے پھڑ لا دینا, او تسبیح دی طرح جڑے داڑیاں دے خوبصورت گچھے پیدا کر دینا. اور ومن النخل من طلعها قنوان اور کھجوراں دے لٹک دے گابے اور گچھے. کس طرح ایک لکڑ جی پیدا, کونپل پیدا ہوئی اس دی ایک لکڑ بن گئی, اس دے اتنے پھر بور لگا, پھر کتنیاں میٹھیاں خوبصورت او خوش کھجوراں دے لٹک رہے. اس طرح متشابہ وغیرہ متشابہ کچھ ہکا جے ہوندے ہیں پھل, کوئی مختلف قسم دے ہوندے ہیں. اور وجنات من اناب وزیتون ورمان باغاں دے باغ بھر دینا, انار اپنا انگوراں دے زیتون دے اناراں دے.
کتنی کس کس قسمی چیزاں، ہر دا ذائقہ وکھرا، ٹیسٹ وکھرا، خوشبو وکھری، تاثیر وکھری، لذت وکھری، اثر وکھرا، الگ الگ پانی ہکا، مٹی ہکا، کیسا قادر ہے کہ وہ کونپلاں جیاں کٹدا، نرم و نازک، پھر وہ تناور درخت بن جاتے ہیں، پھر وہ پھل دین لگ پاتے ہیں، پھر وہ لکڑی جی تے جڑے پھل لگتے ہیں اور لکڑ دے وچوں کو رس گزر کے آتی کھجور چو تو کتنی مزیدار ہوں، انگور دی بیل چو رس گزر کے آتی ہے انگوراں چی تو کتنی مزیدار بن جاتی ہے، زیتون دے کتنے فوائد ہیں اور انار کتنے عجیب و غریب ہیں، اور ایک عجیب گل ہے کہ جنہ پھلاں دا نام قرآن کریم وچ ہے انہاں دیاں تاثیراں بہت عجیب اور بہت صحت افزا اور بہت روح افزان، انگور، کھجوراں، زیتون، انار، یہ جڑی جڑی چیزاں ساری چیزاں دا خالق ہے، وہ جنہیں چیزوں کے نام لے سے یہاں کا دوسرا انہوں کی مثال کوئی نہیں ملتی، یہاں کے فوائد بہت زیادہ متشابہ وغیرہ متشابہ، کچھ چیزاں ایک دوسرے نال ملتی ہیں، کچھ ایک دوسرے نال غیر متشابہ، انظروا الی ثمری اذا اثمر وینعہ، اور انہاں پھلاں تے خیال کرو جس لئے وہ پکدے ہیں، جس لئے وہ خوشے نکل دیں، کس طرح وہ بندے ہیں، ان فی ذالکم لآیات لقوم یؤمنون، اس نظام نو تسی تکو، سورج چند تارے نو تکو، رات دے آنے جانے نو تکو، رات دیاں ہولناکیاں دے مقابلے رات دا آرام تک لو، دن دی روشنی دے مقابلے دن دیاں تھکا دینے والیاں مصروفیات تک لو، پھر ہر چیز پابند ہے، ہلکیاں نرم کوپلاں کرتا تو کیڑے تناور درخت بن جاندے، سکی لکڑ پی ہوں اسے پھڑ لگتا، درخت ایک لکڑ ہوں، سارا درخت کپ سٹو بچ ایک قطرہ رس کا نہیں نکلتا، لیکن اس سے جب پھڑ نکلتا تو شربت نہ بھریا ہوں، انگور لگتے ہیں تو مزیدار، تھی تکو ایک کیلا ویکو تو کیلا کو نہیں پتہ لگتا بھی چھلکے کا لفافہ بنا کے کسی بھی چلوا بھر چھوڑا، کوئی ایک ایک پھل، زیتون تکو تو کتنے نفع بخشے، تیل اس دا صحت افزا، پھل اس دا صحت مند، ہزار بیماریاں دا علاج ہے، انار بیماراں دین دین بیماریاں دا علاج ہے، انگور بیمار، یعنی خوبصورت بھی، مزیدار بھی، لذیذ بھی، صحت افزا بھی، اور پچھوں تک وہ کتوں پیدا پہ ہوتے ہیں، اس لکڑی چ اس بیل کے ہے، ہکا بارش ہے، ہکا پانی ہے جڑا لاندے ہو دریا دا، نہر دا، چشمے دا، یا ٹیوب ویل دا، ہکا پانی ہے اس سے وہ کھڑے طرح طرح کے پھل پک رہے ہیں، اور اس دے نکلنا، انہوں نے خوشے لگنا، اور انہوں پھلوں کے پکنے تھی جڑا اس دا عمل ہے، تک اسے کتنی تبدیلیاں، بور جہا لگتا، پھر بور کچا جہا دانا لگتا، کچا دانا منہ چ پاؤ، یا کھٹا ہو سی، ترش ہو سی، منہ پٹ رہا سی، جس لیے پک پہنا تو کتنا شیریں ہو رہا تھا، کون ہے جڑا یہ سب کچھ کر رہا، ان فی ذالکم لآیات لقوم یؤمنون، جنہوں ایمان نصیب ہوتا انہوں واسطے تے بڑے دلائل اور بڑیاں آیات، وجعلوا للہ شرکاء الجن، ایسے بد نصیب ہیں جنہوں اللہ دے نال شریک کیتا ہوئے، وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ، حالانکہ وہ مخلوق ہیں، یعنی مخلوق خالق نہ شریک کس طرح ہو سکتی، جنات نو تسی اس طرح جنات دی عبادت کرتے جس طرح اللہ دی کرنی چاہیے، اس طرح انہاں کو حاجت روائی منگتے ہو جس طرح اللہ، آج بھی جڑا بندہ آکھے جی میرے کو جی جن میری گل من، مخلوق جمع ہوئی ہوتی، میرا اے کرا دے، میرا او کرا دے، سب جھوٹ، سب بکواس، خود مخلوق ان محتاج ان تو ہڈا انہاں کے کرنا، خلق ہوں انہوں تو رب آپ پیدا کو تو مخلوق ان، وہ خدا ہی کم مان کس طرح دخل انداز ہو سکتے، وخلق له بنین و بنات بغیر علم، اور بے وقوفی دی وجہ تو، جہالت دی وجہ تو، کدی اللہ دیا بیٹیاں بنائی ہوں دیاں نے، کدی اللہ دے بیٹے بنائی بیٹھے ہوں دیاں، سبحانہ و تعالی ما یصفون، اللہ پاک اور بہت بلند ہے، انہاں گلاں تو جڑیاں مشرک اس دے ذمے لین دین، اللہ کریم شرک جیسی لعنت، کفر جیسی بدنصیبی، اور اللہ دی نافرمانی جیسی بدبختی تو پناہ عطا فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔